बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 18 जुलाई बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे दो अहम इश्यूज़ के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शहबाज गिल के भाई की बाज़याबी से मुतल्लिक़ दरख्वास्त पर समाअत हुई। लाहौर हाई कोर्ट में बड़ी अहम समाअत थी। साथ चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने जो उनकी जानिब से एक ऐसा नज़र आ रहा था कि वो लाहौर हाई कोर्ट और लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के साथ मुशावरत नहीं करना चाहते, आज बिलाखिर वो चल कर चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट आलिया नीलम साहिबा के पास तशरीफ़ लाए। और जो आज की डिस्कशन है इलेक्शन ट्राइब्यूनल से मुतल्लिक़, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और साथ मखसूस नशिस्तों पर अमल दरामद से मुतल्लिक़ जो केस है और आज इजलास था इलेक्शन कमीशन का, उसमें भी बड़ी अहम पेशरफ़्त सामने आई है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सोशल मीडिया के हेड हैं अज़हर मिशवानी, उनके दो भाई काफ़ी अरसा से लापता हैं और अदालतों से उनको कोई रिलीफ नहीं मिल रहा और बार बार अदालतों में लंबी तारीखें मिल जाती हैं। हब्से बेजा की ये दरख्वास्तें हैं और हब्से बेजा की दरख्वास्तों में हमेशा जल्द रिलीफ की कोशिश होती है, लेकिन यहाँ पर जो रिलीफ है वो नहीं दिया जा रहा। इस बाबत अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को और तमाम जजेस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को और हाई कोर्ट को ख़त लिखा गया है, हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को, और उसमें जो इस्तदा की गई है हाई कोर्ट्स को हदायत दी जाए, इस्तदा की गई है कि हाई कोर्ट्स को हदायत दी जाए कि वो गुज़श्ता 18 महीनों में दायर की जाने वाली तमाम हब्से बेजा की दरख्वास्तों का डाटा जमा करें और हर समात के दरमियान ताख़ीर वक्फ़ों का तज्ज़िया करें। हाई कोर्ट्स को हदायत दी जाए कि जबरी गुमशुदगियों से मुतल्लिक़ हब्से बेजा की दरख्वास्तों को बिला ताख़ीर रोज़ाना की बुनियाद पर सुना जाए। सुप्रीम कोर्ट इन अफराद की जवाबदेह ठहराए जो अदालती अहकामात की खिलाफ वर्जी और तौहीन अदालत के मुर्तकिब हुए हैं, बावजूद इसके कि इन्होंने हलफनामा जमा कराया था कि 3 जनवरी 2024 के बाद किसी को गैर कानूनी हिरासत में नहीं लिया जाएगा। अदालत ये यकीनी बनाए कि FIR बशमूल FIR नंबर 2598/24, 3822/2024 और 23 और 1430/2023 ग्रीन टाउन पुलिस स्टेशन लाहौर की मुकम्मल तहकीकात की जाएँ और अगवा के ज़िम्मेदारान को इंसाफ के कटहरे में लाया जाए। ये 3 FIR हैं जो उनकी बाज़याबी से मुतल्लिक़ हैं। पहले अज़हर मिशवानी गायब हुए, फिर उसके बाद उनके दूसरे भाई ज़हूर मिशवानी गायब हुए और अब दोबारा 2 भाई गायब हो गए। तो ये अलग अलग 3 मुकदमात हैं, तो उन पर भी कहा गया है कि मुकम्मल तहकीकात होनी चाहिए। अदालत कानूनी मदद के लिए अपनी मुश्किलात को रिकॉर्ड पर लाने वाले मुतासरा ख़ानदानों की हिफाजत यकीनी बनाए ताकि उन्हें मज़ीद हरासानी और धमकियों से बचाया जा सके। सुप्रीम कोर्ट फौरी मुदाखलत और कड़ी निगरानी इन लातादाद ख़ानदानों के लिए इंसाफ को यकीनी बनाए इंतहाई अहम है जो अपने प्यारों की जबरी गुमशुदगियाँ सह रहे हैं। ये उनकी जानिब से इस्तदा की गई है और तमाम जजेस हाई कोर्ट को, चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट को और चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को और सुप्रीम कोर्ट के तमाम जजेस को ये खतूत जारी किए गए हैं। और इसमें अहम चीज़ है कि एक एक तारीख़ बताई गई है कि किस तारीख़ को किस जज के पास बाज़याबी की दरख्वास्तें लगीं और वहाँ क्या होता रहा। पहले 5 महीने ज़हूर मिशवानी लापता थे, 5 महीने मुख्तलिफ़ अदालतों में पिटिशन्स चलती रहीं और कोई खातिर खा कार्रवाई ना हो सकी और अब भी यही जो सिलसिला है वो जारी रहा। दूसरी तरफ सनम जावेद की जो FIA के मुकदमे में उनको फौरी तौर पर डिस्चार्ज कर दिया गया था और उस फैसले को FIA ने चैलेंज किया था। अफजल मजोका साहब की अदालत में आज समाअत हुई। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन अदालत ने सनम जावेद को वफाकी तहकीकाती इदारे के मुकदमे से खारिज करने के फैसले के खिलाफ अपील पर समाअत कल तक मुलतवी कर दी। डिस्ट्रिक्ट एडिशनल एंड सेशन जज अफजल मजोका ने अपील पर समाअत की। FIA प्रोसिक्यूटर शेख आमिर अदालत के सामने पेश हुए। उन्होंने अदालत को बताया कि हमने रिमांड की सज़ा की थी और जज मलिक मोहम्मद इमरान ने मुकदमे से डिस्चार्ज कर दिया। साइबर क्राइम की कोई हदूद नहीं है, जहाँ पर पहले रिपोर्ट हो जाए वहाँ केस चल सकता है। इस पर जज अफजल मजोका ने इस्तफसार किया कि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सनम जावेद के हवाले से क्या कहा है। FIA प्रोसिक्यूटर ने जवाब दिया कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हुक्म दिया कि मज़ीद किसी केस में उन्हें गिरफ़्तार नहीं कर सकते। उस पर जज ने हदायत की कि अटॉर्नी जनरल से रहनुमाई लें कि इस केस में क्या करना है। FIA प्रोसिक्यूटर ने बताया कि आप नोटिस कर दें, आइंदा समाअत पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट का ऑर्डर भी साथ ले आएंगे। जज ने रिमार्क किया कि आपने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इस केस का जिक्र किया था। प्रोसिक्यूटर ने बताया कि इस केस में FIA में से कोई भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट पेश नहीं हुआ। जज अफजल मजोका ने कहा कि आपके अटॉर्नी जनरल ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बयान दिया है, वह अटॉर्नी जनरल वफाकी हुकूमत के वकील हैं कि सनम जावेद को किसी मुकदमे में गिरफ़्तार नहीं करेंगे। आप चेक करें कि इस केस का रिकॉर्ड भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट तलब किया गया था या नहीं किया था। उसके बाद वक्फा हो गया।
وقفے کے بعد سماعت کے لیے دوبارہ آغاز پر FIA پروسیکیوٹر نے کہا کہ اس ایک کیس کے علاوہ پاکستان میں کہیں بھی سائبر کرائم کا کوئی کیس درج نہیں ہے۔ جج نے پروسیکیوٹر سے استفسار کیا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں آپ نے کیا بیان دیا ہے۔ FIA پروسیکیوٹر نے جواب دیا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ بیان دیا کہ کوئی اور FIR درج نہیں ہے اور نہ گرفتاری کریں گے۔ اس پر جج افضل مجوکا نے مزید استفسار کیا کہ اگر میں یہ اپیل منظور کر لیتا ہوں تو آگے آپ کیا کریں گے۔ FIA پروسیکیوٹر نے جواب دیا کہ اپیل منظور ہونے کے بعد ہم صنم جاوید کو گرفتار کریں گے۔ جج نے ریمارک دیا جب تک کچھ واضح نہیں ہوتا میں اس کیس کو آگے نہیں بڑھا سکتا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں آپ نے بتایا کہ ادھر اپیل دائر کی ہوئی ہے، میں ہائی کورٹ کا پابند ہوں، اس آرڈر کے خلاف نہیں جا سکتا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا تحریری فیصلہ آ جائے پھر اس کو آگے بڑھائیں گے، اور عدالت نے بغیر نوٹس کیے سماعت کل تک ملتوی کر دی۔ اب مکمل پوری کوشش ہے سرکار کی کہ ہر صورت جو ان مقدمات کو آگے بڑھایا جائے اور ہر صورت ریلیف لیا جائے اور عدالتوں سے صنم جاوید کا جو وہ ڈسچارجگی آرڈر ہے اس کو خارج کروا کے اس مقدمے کو بحال کروایا جائے اور بحال کروا کے عدالت سے اجازت لی جائے ان کی گرفتاری کی۔ تو اب اسی وجہ سے عدالت نے اس معاملے کو بڑا سیریس لیا ہے، چونکہ یہ معاملہ اسلام آباد ہائی کورٹ ٹیک اپ کر چکی ہے۔ دوسری جانب شہباز گل کے بھائی کی بازیابی سے متعلق درخواست پر سماعت ہوئی لاہور ہائی کورٹ میں۔ لاہور ہائی کورٹ میں شہباز گل کے بھائی کی بازیابی سے متعلق درخواست پر سماعت ہوئی۔ عدالت نے مغویوں سے متعلق رپورٹ طلب کی۔ DIG آپریشنز نے مغوی کی بازیابی کے لیے مہلت کی استدعا کی۔ عدالت عالیہ نے ریمارکس دیے کہ 40 دن ہو گئے ہیں، آپ کی کیا پیش رفت ہے؟ اگر آپ کو مغوی کی بازیابی کے لیے کوئی مشکل ہے تو آپ ہمیں بتائیں، ہم متعلقہ وزیر کو بلا لیتے ہیں، آپ بتائیں کتنے عرصے میں مغوی کو بازیاب کرا سکتے ہیں، آپ حکومت سے پوچھ کر پالیسی بتا دیں۔ جسٹس امجد رفیق نے کہا کہ لاہور سے ایک بندہ غائب ہو جاتا ہے، ساری ایجنسیاں مل کر بندہ ڈھونڈ رہی ہیں۔ جسٹس امجد رفیق نے سرکاری وکیل سے مکالمہ کیا کہ آپ عدالتوں سے کیا چاہتے ہیں، کچھ شرم، حیا اور عزت رہنے دیں عدالتوں کی۔ اس دوران عدالت نے شہباز گل کے بھائی کی بازیابی کی درخواستوں پر مغویوں سے متعلق رپورٹ طلب کرتے ہوئے سماعت میں وقفہ کیا۔ بعد ازاں سماعت دوبارہ شروع ہوئی تو اچانک عجیب پیش رفت سامنے آئی کہ شہباز گل کے وکیل نے کہا کہ شہباز گل کے مطابق ان کا بھائی غلام شبیر اسلام آباد کی حدود میں اس کو حراست میں رکھا ہوا ہے۔ شہباز گل کو نامعلوم نمبر سے کال آئی ہے، ان کو کہا گیا کہ آپ کا بھائی اسلام آباد میں ہے۔ شہباز گل نے ہمیں درخواست اسلام آباد دائر کرنے کی ہدایت کی ہے۔ عدالت نے شہباز گل کے بھائی کی بازیابی کی درخواست واپس لینے کی استدعا منظور کرتے ہوئے درخواست کو نمٹا دیا۔ 27 جون کو لاپتہ ہوئے لاہور ہائی کورٹ میں درخواست گئی اور ابھی تک کوئی تفصیل سامنے نہیں آ رہی، اور بالآخر مجھے یہی لگتا ہے کہ الٹیمیٹ کہا گیا ہوگا اور شہباز گل نے وہ درخواست واپس لے لی، اور وہ درخواست چونکہ امجد رفیق صاحب کے پاس تھی تو امجد رفیق صاحب تو اس معاملے کے اوپر جو بھی جج تگڑے طریقے سے ایکشن لیتا ہے، تو آپ نے دیکھا احمد فرحات بھی واپس آیا، عمران ریاض خان کا معاملہ بھی آپ نے دیکھا، صنم جاوید کا معاملہ بھی آپ نے دیکھا ہے۔ تو جب عدالتیں ایکشن لیتی ہیں تو پھر ہر صورت آئین اور قانون کے مطابق چیزوں کو دیکھا جاتا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کی مخصوص نشستوں سے متعلق اہم آج مشاورتی اجلاس جاری ہے۔ چیف الیکشن کمشنر لاہور میں موجود ہیں اور چیف الیکشن کمشنر ویڈیو لنک کے ذریعے اس اجلاس میں موجود ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس اجلاس کا جو نتیجہ کیا نکلتا ہے، چونکہ پاکستان تحریک انصاف کی جو ممبران ہیں، تمام کے تمام ممبران کے ایفیڈیوٹس جمع ہو چکے ہیں اور پاکستان تحریک انصاف اپنا حق مانگ رہی ہے، اور پاکستان تحریک انصاف سپریم کورٹ کے احکامات کی روشنی میں اپنا حق مانگ رہی ہے۔ اب تمام ججز، یہ بھی خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ جو معزز ججز ہیں، جو 8 وہ چھٹیاں اپنی کینسل کر کے جو پرنسپل سیٹ ہے وہاں واپس آ سکتے ہیں، اور ان درخواستوں میں اگر کوئی مزید کارروائی کرنی ہوگی تو ان کو آگے بڑھایا جا سکتا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کو مخصوص نشستوں سے متعلق بڑی کامیابی بھی ملی ہے اپنے MNAs کی تعداد اور نمبر گیم کے حوالے سے، وہ بھی اگلے ویلاگ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، اور تب تک اجلاس کی بھی کوئی تفصیل آ گئی ہوگی اس کے اوپر بھی ہم بات کریں گے۔ الیکشنز ٹرائبونلز کی تقرری کے معاملے پر چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ نے بالآخر لاہور ہائی کورٹ میں آج قدم رکھا ہے، اور لاہور ہائی کورٹ کی جو نئی چیف جسٹس ہیں عالیہ نیلم صاحبہ، ان سے ملاقات کی ہے۔ الیکشن ٹرائبونلز کی تقرری کے معاملے پر، چونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں یہ معاملہ گیا تھا اور 8 ججز کی تقرری ملک شہزاد صاحب کر گئے تھے، اور اس تقرری کے بعد اس معاملے کو لے کر گئے سپریم کورٹ میں، اور قاضی فاضلہ صاحب بینچ نے پہلے سوالات ضرور اٹھائے کہ آپ کیسے چیف جسٹس سے آپ نام اپنی چوائس کے نام کیسے مانگ سکتے ہیں،
لیکن پھر ایسا ہوا کہ قاضی فیصل صاحب نے جو عبوری ریلیف کی درخواست منظور کرتے ہوئے فیصلوں کو معطل کر دیا، ٹرائبونلز کو کام سے روک دیا اور کہا کہ چیف جسٹس کی تعیناتی کے فوری بعد آپ جائیں اور جا کے ملاقات کریں۔ تو اب وہی جو ملاقات کا سلسلہ ہے وہ اور اس کی جو تفصیل ہے وہ سامنے آئی ہے۔ الیکشن ٹرائبونلز کی تقرری کے معاملے پر چیف الیکشن کمشنر نے سکندر سلطان راجہ نے ملاقات کی ہے، اور سخت سیکیورٹی تھی، اتنی سیکیورٹی تھی اور ایسا پروٹوکول تھا جو پنجاب حکومت کی جانب سے چیف الیکشن کمشنر کو دیا گیا۔ ان کا عہدہ بھی ایک آئینی عہدہ ہے۔ وہاں پر جو لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے جو لاہور ہائی کورٹ رپورٹرز ایسوسی ایشن کے صدر ہیں، ان کو بھی ان سے موبائل فون بھی چھینا گیا اور ان کو بھی دھکے دیے گئے اور ان کو بھی فوٹیج بنانے نہیں دی گئی۔ یہ ایک کرفیو کی صورتحال تھی، اور ایسی صورتحال میں چیف الیکشن کمشنر نے ملاقات کی اور ملاقات کر کے وہ واپس چلے گئے ہیں۔ اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہی خبریں سامنے آئی تھیں کہ جسٹس ملک شہزاد صاحب کی جو تعیناتیاں ہیں اس میں جو پہلے سے تعینات ججز تھے انہی کو ہی دیکھا جائے گا، لیکن اصل چیز یہ ہے کہ اب آج کی اس ملاقات کے بعد چیف جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ کی جانب سے کوئی پریس ریلیز جاری کی جاتی ہے کہ کیا ڈیسائیڈ ہوا ہے، یا الیکشن کمیشن کوئی پریس ریلیز جاری کرتا ہے، تو اس کی جو بھی تفصیل ہوگی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔